ہے نبی سے محبت کا دعویٰ جسے ان کی اولاد سے دشمنی چھوڑ دے, گر شفاعت پیمبر سے درکار ہے ان کے اغیار کی دوستی چھوڑ دے. ذلت و معذرت معصیت کے سوا دامن غیر میں اور کچھ بھی نہیں. ذلت و معصیت معذرت کے سوا دامن غیر میں اور کچھ بھی نہیں. ان کے سائے سے ڈر, ان سے بچ کر نکل, نور امام آ گم رہی چھوڑ دے. اپنے رب سے بظاہر تو ڈرتا ہے تو, لمبی لمبی نمازیں بھی پڑھتا ہے تو, اور خامی نہیں کوئی تجھ میں بڑی, خواہش نفس کی پیروی چھوڑ دے. دین حق کو ضرورت جو سچوں کی تھی, سر سے باندھے کفن آ گئے پنجتن. دین حق کو ضرورت جو سچوں کی تھی, سر سے باندھے کفن آ گئے پنجتن. ایسے سچوں کی تکذیب کرتا ہو جو, چاہیے اس کو دین نبی چھوڑ دے. تو نے بخل کہا مرحبا مرحبا, کہہ دیا تھا تو پھر اس سے پھر کیوں گیا. بخن کہا مرغبا مرغبا, کہہ دیا تھا تو پھر اس سے پھر کیوں گیا. جو کہا کر اسے پھر نباہ بھی کر, گر منافق نہیں دو رخی چھوڑ دے. بخل کہا مرحبا مرحبا, کہہ دیا تھا تو پھر اس سے پھر کیوں گیا. جو کہا کر اسے پھر نباہ بھی کر, گر منافق نہیں دو رخی چھوڑ دے. نجدیت خارجیت کی اولاد ہیں, نفرت و عصبیت انتشار و نفاق, امن قائم زمانے میں ہو جائے گا, آل اطہار سے دشمنی چھوڑ دے. ہے جو تجھ پر گرانا میں مشکل کشا, تو جو منکر حدیث قصہ کا ہوا. یوں تو دین محمد سے باہر ہے تو, کم سے کم نسبت جعفری چھوڑ دے.
باہر ہے تو کم سے کم نسبت جعفری چھوڑ دے, خارجی ناصبی مرحبی انتری متحد ہو کے آئے مقابل تیرے, بڑھ کے مثل خمینی انہیں روک دے ورنہ پھر نہ رہے حیدری چھوڑ دے. خارجی ناصبی مرحبی انتری متحد ہو کے آئے مقابل تیرے, بڑھ کے مثل خمینی انہیں روک دے ورنہ پھر نہ رہے غدری چھوڑ دے. دوست دارے نبی و ولی غیب وحی اپنے کردار سے بھی جو ثابت کرے, کیوں وہ کہتا ہے جو خود بھی کرتا نہیں, لیڈری چھوڑ یا رہزنی چھوڑ دے. چگلیاں غیبتیں بغض کینا حسد تہمت و اتہام و نفاق و ریا, چگلیاں غیبتیں بغض کینا حسد تہمت و اتہام و نفاق و ریا, جو بری عادتیں ہیں سبھی چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے اور ابھی چھوڑ دے. تیرے نزدیک کردار کچھ بھی نہیں, تو فقط مرد گفتار ہے وعدہ, تیرے نزدیک کردار کچھ بھی نہیں, تو فقط مرد گفتار ہے وعدہ, خود عمل کر کے اوروں کو تلقین کر ورنہ لفاظی و ذاکری چھوڑ دے. حمد و نعت و ثنا مرثیے کے سوا شاعری کچھ نہیں, جی کا جنجال ہے یہ تیرے لیے بھی مذرت رساں, اب میری مان لے شاعری چھوڑ دے. اور صاحب جب سب کو کہا ہے تو خود کو بھی کہا ہے, یہ مقطع ہے لیکن اگر کسی نے دوبارہ پڑھنے کا حکم دیا تو اسے اپنے خلاف سازش سمجھوں گا. آپ اپنے گریباں میں بھی جھانک لے اپنی اصلاح کر سب سدھر جائیں گے, صرف باتیں نہ کر سبت جعفر نہ بن, بد زبانی سے بچ بد زنی چھوڑ دے.